नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ़ मजीद। जो दोस्त आतिफ़ मजीद को देखते रहते हैं वर्ल्ड विद आतिफ़ पे, आप उसको लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें। वर्ल्ड विद आतिफ़ पे हम अब प्रोग्राम प्रॉपर कर रहे हैं। आपके सवालात होते हैं, आपके जवाब होते हैं, आपके जायचों, आपकी कुंडलियों के बारे में सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले इस प्रोग्राम में मैं बात करना चाह रहा हूँ, एम शाह खान साहब ने प्रेडिक्शन की थी कि 27 से लेके 29 नवंबर तक दुआ करो ये टाइम गुजर जाए। ये 27 से लेके 29 तक खान साहब ने क्यों टाइम दिया था, और इस टाइम में अगर हम देखें बहुत बड़ी डेवलपमेंट भी हुई है। एक तरफ मुज़ाकरात पाकिस्तान और जो अफ़गान तालिबान के वफ़द के डेलीगेशन के मुतालबात थे, वो वहाँ भी मामला रुक गया है, अटका हुआ है। नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान ने जो इंडिया के बॉर्डर के साथ साथ एयर स्पेस है वो बंद कर दी है 28 और 29 की डेट को। क्या इन 48 घंटों में कुछ एक्टिविटी होने का खदशा था? मशकें हो रही थी? हकीकत क्या थी? जायचा क्या बता रहा है ये 2 दिनों के बारे में, इस पे बात करेंगे। क्या इमरान खान के जो वज़ीर आला हैं सुहेल अफरीदी और कप्तान इमरान खान की मुलाकात हो जाएगी मंगल के दिन? मैं इसी पे बात करूँगा। ग्रेटर बांग्लादेश की बात की है और उन्होंने डॉक्टर यूनुस साहब ने सार शिमसाद साहब को एक बुक दी है जिसमें ग्रेटर बांग्लादेश की बुक दे दी, और इंडिया में बड़ा उस पर चर्चा है, बड़ा मामला ख़राब होने जा रहे हैं वहाँ भी। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। वल जी पहला मेरा क्वेश्चन ये है कि आपने 27 से लेकर 29 की डेट दी थी और आज पाकिस्तान ने नोटम जारी कर दिया है, जितना एयर स्पेस है इंडिया के साथ साथ वो सारा बंद कर दिया है। मशकों का मामला था या कुछ और भी? जायचे क्या बता रहे हैं? देखो बेटा, हम इस वक्त अक्टूबर के महीने में बैठे हैं। सॉरी, अक्टूबर की मैं बात करूँ, 27 नवंबर बोला मैंने, 27 से अक्टूबर की बात करूँ। बेटा बात यह है कि जो 27 है ना, 2 और 7 9 बनता है। इंडिया का लकी डिजिट 9 है। जब वो मैचेस कराता है तो 9 नंबर का भी फ़ायदा उठाता है। जो क्रिकेट मैच होते हैं पाकिस्तान से रिलेट, और सूरज भी उसे फ़ायदा देता है, संडे की ग्राउंड लेता है, संडे हो, थर्सडे भी उसको फ़ायदा देता है, जुमेरात भी। यानी कि इंडिया जो है ना, उसके जो लकी डिजिट हैं वो 1 3 7 9 है। मैंने बड़ा गौर करता हूँ इस पर। अगर अब देखें, आज हमने योम स्याह मनाया है कश्मीर के हवाले से, तो आज तारीख क्या थी? 27 थी। 27 2 और 7 क्या बनते? 9। इंडिया जो है वो नाम के एतबार से एरीज है, और एरीज का जो है लकी डिजिट क्या है? 9। तो आज 27 थी, 2 और 7 हो गया 9। अगर उन्होंने भरामोश पता नहीं कौन सा मिसाइल निकाला, वो 18 अक्टूबर को किया था, उसका कोई इफ्तिताह वगैरह जो भी किया है, इफ्तिताह ही कर सकता, ठोक चुनूत नहीं, तजर्बा नहीं, बस बहन जी इफ्तिताह ही को वो आहो तजर्बा अपने मुल्क से कर लगे। 1 और 8 9, 18 थी 9। इंडिया का अपना डिजिट 9। अब बात ये है कि ये जो मैंने जो डेट दी थी, क्या अनाउंस की थी, आप अभी बताइए। आप 27 से लेके 29 अब 2 और 7 अक्टूबर तक है। 27 से 29 ये बात मैं महीना 15 दिन पहले कह चुका हूँ जी, और वो इंडिया अपनी मशकें चला रहा है, तो मुझे कैसे पता? डेट खां पहले दे रहे हैं हमेशा खां, तो और 2 और 7 9 मशकें कर रहा है। हमारी भी मशकें होती दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह, अभी भी हमारे काफ़ी गए हुए हैं जहाज़ मशकें कर रहे हैं ऐसी रशिया वाली साइड पे अल्हम्दुलिल्लाह। तो खैर, कहने का मतलब वो मशकें कर रहा है, लेकिन वो दुश्मन बड़ा ख़तरनाक है, रात की तारीखी में हमला करता है। तो हमने ये बावर किया है कि ऐसी जाग रहे हैं, ऐसी सुत्ते ही नहीं। तो ठीक है, हमने अपनी एयर स्पेस वगैरह जो भी है उसके वाले से बंद कर दी है, इसमें तो कोई शक नहीं। 27 तारीख है और सुबह 28 होगी, तो सुबह 7 बजे तक इंडिया कोई भी ड्रामा कर सकता है। जैसे एक दफ़ा पता चीचा वतनी में कोई आगे चीज़ गिर गई थी, क्या गिर गया था? जी, ड्रोन। ऐम ही कहते हैं, मशके कर रहे थे, गलती से गिर गया। ड्रामा ही है ना, झूठा मक्कार कह लो। ऐसे ही तो ठीक है, हमारी
پاکستان فورس نے جتنی بھی ہماری فورسز ہیں انہوں نے اپنی ظاہر ہے آنکھیں کھول لی, ٹھیک کیا انہوں نے. 28 تاریخ جو کل ہوتی ہے, 27 کے بعد 28 ہوتی ہے, 8 اور 2 10, تو کل تک کے لیے بھی دشمن سے ہوشیار رہنا چاہیے. یعنی کہ پرسوں 29 آگے نہیں گئے, پرسوں جو دن آ جائے گا وہ دن آ جائے گا جمعرات. اب جمعرات بھی اس کو ٹچ کرتا ہے انڈیا کو. انڈیا کے جو اپنے دن ہیں منگل اتوار انگلش میں بولتے ہیں, ٹیوزڈے سنڈے اینڈ تھرسڈے, تو جمعرات بھی فائدہ دیتا ہے. ڈیٹ ٹھوک دے گی پرسوں جو آئے گی 29, 9 اور 2 11, دکی آ گئی. 2 جو نمبر ہے وہ تو ویسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور انڈیا وہاں پہ کوئی غلطی سے کوئی چیز پھینک دیتا ہے, ساڑھے کو غلطی ہوگی ہمیں پتہ ہی نہیں چلا, تو پاکستان نا اس کو ایسا جواب دے گا کہ ساڑھے کو غلطی نہیں, وہ کہے گا غلطہ ہو گیا. انڈیا کہے گا نا کو تو بڑا بڑا غلطہ ہو گیا, کیونکہ پتہ نہیں ہمارا کیا جا کے گر جائے, ہمیں تو پتہ ہی کچھ نہیں, ہم بھی کوئی مشکے کر سکتے ہیں. وہ کون سی تاریخ کو, 29 کو, اگر اس نے غلطی کی تو ہم سے غلطہ ہوگا وڈا, اسی کوئی ایڈا ایسا, وہ کہیں گے غلطہ ہوا, اسی کہاں گا ہم تو اپنی مشقیں کری تھی, ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کیا ہو گیا. تو یہ اس طرح کی بات ہے. باقی جنگ کوئی نہیں ہونے جا رہی, پوری قوم اطمینان سے سوئے, یہ ایم شجاع خان دعویٰ ہے. کیوں؟ ہماری فورسز جھاگ رہی ہیں. جی افغانستان کا معاملہ کہاں تک جا کے رکے گا افغانستان؟ دیکھیں جو بھی پہلے ایک جنگ بندی ہوئی تھی, جنگ بندی کہیں کیا نہیں, جنگ تو نہیں کہتے, وہ سیز فائر جو ہوا تھا, تو وہ ایک ایسی ڈیٹ آئی تھی 16 تھی کیا تھی, میں کہ منافقت کی ڈیٹ ہے. تو یہ افغانی جو ہیں, جو قابض حکومت ہے, جو اپنی گوریلا کو نکالتی ہے کرتی ہے, اور ابھی آج بھی پتہ نہیں قطر میں کوئی بات چیت ہوئی جس میں ترکیہ وغیرہ سب تھے, اور خواجہ آصف صاحب ہمارے جو وزیر دفاع ہیں, تو ان کے بھی بیانات تھے, لیکن ہمارے کوئی بیان آیا تھا, جی ہاں ان کا کوئی بیان آیا تھا جو میں ٹی وی پہ سن رہا تھا. اگر ایسے تو پھر ایسی صحیح, مختصر یہ ہے کہ یعنی کہ جو وہ ایکشن کریں گے تو ہمارا ریئیکشن تو پھر شدید ہوگا نا. خان صاحب عمران خان کی اگر میں بات لیکن جنگ کوئی افغانستان سے بھی نہیں ہونے جا رہی, ٹھیک ہے. تو افغانیوں کو سوچنا چاہیے, مسلمان ہیں, ہمیں دکھ ہوتا ہے, ہم سچ بتا رہے ہیں. میں ملک پاکستان کے حوالے سے بات بھی کر رہا ہوں, اپنی ذات سے بھی کر رہا ہوں. ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ ہم گولی چلائیں, کیونکہ آپ بھی مسلمان ہیں, لیکن جو دہشت گرد ہیں ان کا کوئی مذہب نہیں ہے, تو دہشت گرد سے آپ بھی بچیں, اور ہم تو مار ہی رہے ہیں, جنگ وصل کر رہے ہیں. جی خان صاحب اگر میں بات کروں, منگل کا دن ہے, 28/10/2025 کی ڈیٹ ہے, عمران خان اور سہیل افریدی دونوں کی کنڈلیاں. دیکھیں یہ جو ہے عمران خان صاحب تو 1/12 کے کھانے کے مالک ہیں, اور ایک بات میں نے کی تھی کہ 14 اکتوبر کے بعد مذاکرات کی میز پہ آہستہ آہستہ ہو گئے. سہیل افریدی انہوں نے وزیر اعلیٰ بنائے, جو میں نے کہا کمزور وزیر اعلیٰ ہے. جتنی وہ محنت کریں گے اسٹیبلشمنٹ تک پہنچنے تک, اس سے زیادہ محنت علی مین نے کرتی ہوئی تھی. میں نے ایک بات یہ بھی کی تھی کہ جب تک سہیل افریدی گارنٹی نہیں دیں گے اسٹیبلشمنٹ کو, تب تک ان کی رائے ہموار نہیں ہوگی. اب جو میرے علم میں جو آئی ہے کہیں سے ٹریول ہوتی ہوئی گفتگو, کیسے بھی صحافی وغیرہ تو آتے ہی رہتے ہیں میرے پاس, تو انہوں نے کہا خان صاحب آج ملاقات ہو چکی ہے, جو گزر گیا ہے کور کمانڈر جو ہیں پشاور سے, کس سے, عمر صاحب سے. عمر پورا کیا نام ہے ان کا نام عمر احمد بخاری صاحب. عمر احمد بخاری. اب عمر احمد ہیں 1/12 کے کھانے کے مالک, اور آگے بخاری لگا ہوا ہے, وہ 1/2 بھی ہیں. پاورفل 80 سے ان کی ہو گئی ملاقات, اسٹیبلشمنٹ ہے. سہیل افریدی سہیل چنی سے, اور وہ افریدی مریخ سے. 1/3 کی گفتگو 1/12 سے ہوئی ہے. کہنے کا مطلب ہے ان کو گارنٹی دے دی ہوگی, میں یہ سمجھتا ہوں دے دی ہوگی. جب انہوں نے گارنٹی دے دی ہے تو پھر صبح ملاقات بھی ہو سکتی ہے. اب کس سے ہونی ہے؟ عمران احمد خان 1/12 کے کھانے کے مالک, جو مشرق کے سورج ہیں, آج بھی میں قائم ہوں, وہ مسیحا ہیں,
میں آج بھی اس بات پہ قائم ہوں. وہ اقبال کے شاہین ہے, وہ آج بھی میں اس بات پہ قائم ہوں. وہ بیمار نہیں ہوتے, میں آج بھی اس بات پہ قائم ہوں. بے شمار لوگ قیدوں میں گئے, بیمار ہوئے, نکل گئے, ریلیف لیا ہے. ایک ذوالفقار علی بھٹو شہید, اس نے پھانسی کا پھندا لے لیا ہے, لیکن جھکا نہیں, بکا نہیں. یہ بھی نہ جھکا ہے, نہ بکا ہے, نہ گڑ, آج کھڑا ہے اللہ کے حکم سے. بات یہ ہے, عمران احمد خان سے ملاقات کل کی, میرے خیال سے میں نے سنا ہے ٹریول ویک کی شاید ملاقات ہے سہیل افریدی کی. منگل کا دن ملاقات, منگل کا دن ہے. عمران خان کے لکی ڈے کیا ہیں؟ منگل, ٹیوزڈے, تھرسڈے جمعرات, سنڈے سوریا, یعنی کہ وہ سنڈے کو اتوار کہتے ہیں. لکی ڈے ہے, چاند سے بنتا ہے ملاقات کا. سورج نکلے گا 6:24 پہ اسلام آباد میں. ملاقات اگر سہیل افریدی گھر سے نکلے ملاقات کے لیے, اگر ٹیٹو پارٹی نہ ہوئی, اگر وہ نکلے تو 3 سے 5 بجے ملاقات ممکن ہے, ممکن. شام 3 سے 5 ستارے ایسے بتا رہے ہیں ہونا, اگر وہ نکلیں. بالکل جی. وہ نکلے نہ کہنے مینو پیڑ ہو گئی, سر چ درد ہو گئی ہے, اگر وہ نکلے تو ملاقات. اب اگلی بات کیا ہے, گارنٹی اسٹیبلشمنٹ کو دی ہے تو پھر سیاسی گفتگو بھی ہلکی پھلکی ہو ہی جائے گی. اب یہ تھوڑی کہ منظر عام پہ آئے گی بات کہ سیاسی گفتگو ہوئی ہے, کیونکہ تو پہلے بتا چکے ہیں ضیاء-ال-حق کے دور میں ہوئی ہے بات کہ سیاسی گفتگو بنتی تو ابھی بھی بند ہے. گو کہ ابھی تو جمہوریت چل رہی ہے, یہ مارشاء اللہ تو ہے ہی نہیں. جب مارشاء اللہ نہیں ہے تو پھر سیاسی گفتگو تو ہوگی. باتیں بس ایسی ہیں. جی آپ کے سامنے ساری پروڈکشن آ گئی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہمیں نصر و عاطف مجید رحمت خان سب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد.